تمام مسلمان مرد عورتیں بچے جوان جو فوت ہو گئے تمام کی بخشے فرما، خصوصا بالخصوص آج کا اہتمام آج کل فردوس میں اعلیٰ علی جن مقام عطا فرما، اپنے پیارے محبوب نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت و شفاعت سے بحرمن فرما، اعلیٰ سردار کا درجہ عطا فرما، تو فاجہ پھر نبی جین صدیقین شہداء صالحین کی ارواح طیبات کو خصوصا بالخصوص والی کائنات رحمت دو حضرت محمد مصطفیٰ، بڑی مہربانی وہ راستہ بنا وہ دیکھیے یار، ایک سب کو یار ایک منٹ سب کو ملے گا بھائی، تمام مسلمان مرد عورتیں بچے جوان جو فوت ہو گئے تمام کی بخشے فرما، خصوصا بالخصوص آج کا اہتمام آج کا انتظام ختم قرآن